السلام علیکم، اے نیوز کے ساتھ میں ہوں صدف خان. ملاحظہ کیجیے ہیڈ لائنز. سپریم کورٹ میں مشتاق خان قتل کیس کے خود نوٹس کی سماعت. پشاور ہائی کورٹ کو عدالتی کمیشن کے قیام سے روک دیا گیا. عدالت کو تحقیقات میں پیش رفت سے آگاہ کرنے کی ہدایت. چیف جسٹس نے واضح کیا ہے کہ کسی کو معاملے پر پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنے دی جائے گی. 23 فروری سے 20 اپریل تک انتظار. حکومت اور اپوزیشن دونوں ہیں تیار. سب کی نظریں سپریم کورٹ پر. 5 رکنی لاج بینچ کل دن 2 بجے پیناما کیس کا فیصلہ سنائے گا. پیناما لیگز کے کل آنے والے فیصلے کے لیے اسلام آباد میں سیکیورٹی انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی. پولیس کے ساتھ رینجرز کی اضافی نفری بھی تعینات ہوگی. خصوصی پاسز والے افراد کو ہی عدالت میں داخلے کی اجازت ہوگی. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بھی پیناما فیصلے پر شش و پنچ کا شکار. خوشی شاہ کا کہنا ہے کہ فیصلہ ریاست کو کمزور بھی کر سکتا ہے اور مضبوط بھی. اب کوئی چیز چھپائی نہیں جا سکتی. وزیر اعظم نواز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون سندھ کے رہنماؤں کا اجلاس. پارٹی امور اور موجودہ ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. 4 صدہ میں قبرستان سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. دہشت گردوں کے سہولت کار کو بھی گرفتار کر لیا گیا. اور بھارتی سپریم کورٹ نے بابری مسجد کیس کا فیصلہ سنا دیا. بابری مسجد شہید کرنے کی سازش میں سابق وزیر داخلہ ایل کے اڈوانی اور بی جے پی کے دیگر رہنماؤں کو مقدمے کا سامنا کرنا ہوگا.